بچے کی تربیت کی جو اہم عمر ہے وہ بلوغت سے پہلے پہلے کی ہے. ان ایام میں تربیت کا فقدان ان کی شخصیت کو نامکمل کر دیتا ہے. تربیت کی بنیادیں ماں باپ ہیں, معلمین اساتذہ ہیں, ممبر و محراب ہے اور ہمارا معاشرہ ہے. لیکن جب بچہ 7-8-10 سال کا ہوتا ہے تو اس سے پہلے پہلے وہ زیادہ تر اپنی ماں سے اور اپنے باپ سے سیکھتا ہے. اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ بچہ قول سے نہیں سیکھتا, زیادہ عمل سے سیکھتا ہے. اس کو جو بتایا جائے اس پہ بھی وہ عمل کی کوشش کرتا ہے اس عمر میں, لیکن اس سے زیادہ وہ عادات کو کاپی کرتا ہے. اس لیے ماں باپ اگر صالح ہوں گے تو عکس بیٹوں میں دکھائی دے گا, بچیوں میں دکھائی دے گا, اور اگر خلوت خانہ میں ماں باپ صالحیت کے نور سے محروم ہوں گے تو اس کا عکس بھی اولاد پر دکھائی دے گا. الولد سر لابی ہے, اولاد والد کا راز ہوتی ہے. ابتداءً بچے ماں کو کاپی کرتے ہیں, اور مائیں جب صالحیت کے نور سے مالا مال ہوتی ہیں تو اس کے اثرات اولاد میں منتقل ہوتے ہیں. اس لیے ہم جتنے بھی مشاہیر دیکھتے ہیں, بڑے بڑے لوگ, تو ہم جب ان کے ماضی میں جھانکتے ہیں تو ایک تہجد گزار ماں ان کے پاس کھڑی نظر آتی ہے. حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی علیہ رحمہ جب درسگاہ میں داخل ہوتے ہیں اور استاد انہیں سبق پڑھاتا ہے, بیٹا الف لام میم پڑھو, تو بیٹا سارا سپارہ زبانی سنا دیتا ہے. تو وہ استاد سمجھا شاید پہلا پارہ حفظ ہے, تو دوسرے پارے سے سیقول الصفحاء سے سب کا آغاز کرتا ہے, تو بیٹا وہ بھی سارا پارہ سنا دیتا. تیسرے پارے سے, چوتھے پارے سے, حتیٰ کہ 14 پارے حضرت قطب الدین بختیار کاکی اپنے استاد کو سنا دیتے. کہا کہ استاد جی مجھے 15 پارے سے شروع کیجئے. تو استاد کہتا ہے بیٹا جس درسگاہ سے 14 پارے حفظ کیے تھے باقی بھی وہیں حفظ کر لیا جاتا. تو بیٹا بولتا ہے کہ میری ماں 14 پاروں کی حافظہ تھی, اور جب صبح اٹھتی تھی کوئی کام بعد میں کرتی تھی, پہلے 14 پاروں کی تلاوت کر لیتی, اور مجھے بچپن میں سن سن کے یہ پارے حفظ ہو گئے ہیں. تو ماں ایسی ہو تو پھر بیٹا قطب الدین بختیار کاکی ہی بنے گا. اور آپ جانتے ہیں کہ آج اولیاء میں جو نام, جو مرتبہ, جو مقام حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کو ہے وہ کسی اور کا مقصوم نہیں ہے. لیکن اگر ہم ان کو اس مقام پہ دیکھتے ہیں تو ان کی تربیت کے لیے ان کی ماں کھڑی نظر آتی ہے, جو ان کی آستین میں پیسے سی دیتی ہے اور کہتی ہے بیٹے جھوٹ نہیں بولنا. اور پھر ڈاکو جب پوچھتے ہیں کہ تمہارے پاس کچھ ہے تو وہ کہتے ہیں ہاں میرے پاس 40 دینار ہیں. تلاشی لی تو دیکھا واقعی 40 دینار تھے, تو کہا کہ یہ عجیب ماجرا ہے, لوگ تو چھپاتے ہیں آپ بتا رہے ہو. کہا میری ماں نے مجھے وصیت کی تھی کہ جھوٹ نہیں بولنا, میں اس وصیت پہ کھڑا ہوں. اگر پندے سے درویش پذیری, 1000 امت بمیرت تو نہ میری. اقبال نے کہا تھا اگر فقیر کی ایک بات مان لے تو 1000 امت مر جائے گی, امت مسلمہ تجھے موت نہیں آئے گی. اور وہ کیا کہ بتول بن جا اور زمانے کی نگاہوں سے پوشیدہ ہو جا, پھر تیری آغوش میں بھی حسین ابن علی کے جانشین پرورش پائیں گے. تو ماں سے بچے سیکھتے ہیں, پھر باپ سے سیکھتے ہیں, اور میں نے عرض کیا قول سے زیادہ عمل سے سیکھتے ہیں.